گرین لیٹ انٹرنیشنل کا بختاور چاول کا ہائبریڈ بیج، پنیری کا اگاؤ جلدی اور شاندار، فصل کا تنا مضبوط اور گرنے سے محفوظ۔ بختاور چاول کا ہائبریڈ بیج فصل میں موسمی شدت کو برداشت کرنے کی صلاحیت زیادہ اور فصل جلدی پک کر تیار۔ گرین لیٹ انٹرنیشنل کا بختاور ہائبریڈ چاول بیج، چمکدار اور وزنی دانے، منافع زیادہ۔ بختاور چاول کی ریکارڈ پیداوار کی ضمانت۔ گرین لیٹ انٹرنیشنل کا بختاور چاول کا ہائبریڈ بیج۔